अपने पसंदीदा शायर की वीडियो सबसे पहले पाने के लिए एना मुशायरा आज ही सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें। शुक्रिया। में हासिल है, हमारा सिलसिला मिलता है उर्दू दा घराने से। आपकी समातों को सलाम करते हैं हम। हमारे दरमियान हमारे एक ऐसे सरपरस्त तशरीफ फरमा हैं जिनके अदारे में, जिनके गुरुकुल में हमारे जैसे ना जाने कितने लोगों ने तहजीब, रिवायत, तमद्दुन, गजल कहने का हुनर, बुजुर्गों के पास बैठने का सलीका, ये उनसे सीखा है। वाहिद शख्स शायद इस बज़्म में ऐसे हैं जो कभी कसरे मीर में जाके बैठ जाते हैं, जब मन कहता है तो गालिब की हवेली में उनकी मसनद सज जाती है, इकबाल के साथ गुफ्तगू करते हैं। दौरे हाजिर में बाहयात शायर बशीर बद्र के दौलत कदे पर जाके उनका हाल चाल पूछ लेते हैं। मैं ऐसे चलते फिरते दारुल उलूम का नाम डॉक्टर कासिम इमाम, हम सब बड़ी मोहब्बतों से, बड़े अदब से उनका मेयार तो ये है कि आखिर में जी भर कर उन्हें सुना जाए। उनकी मसरूफियात बड़ी हैं, कहीं उन्हें जाना भी है और उनकी बात को ना नहीं कहा जा सकता है। मैं सिर्फ इतना कहूंगा कि गजल जब आपसे मंसूब होने लगती है, बड़ी हिम्मत करके डॉक्टर साहब के सामने ये शेर पेश कर रहा हूँ, जमीर दरवेश का शेर है कि गजल जब आपसे मंसूब होने लगती है, गजल गजल नहीं महबूब होने लगती है। बड़े अदब के साथ मैं गुजारिश करूंगा आली मर्तबत डॉक्टर कासिम इमाम साहब, जोरदार तालियों से। आप बचपन में हमारे कान उमेठे जा रहे थे, अच्छा इस समय माइक का कान उमेठा जा रहा है। अस्सलाम आदाब। इतनी खूबसूरत नजामत हो रही है कि मुझे लगा कि नजामत के साथ साथ सदारत भी हो रही है। हर शायर उन्हीं से इजाजत लेता है, तो आज मेरा जी चाह रहा है मैं भी सागर से इजाजत लूं। डॉक्टर साहब आपका बड़ा ये निजामुद्दीन दाइन का मुशायरा है और मुझे नहीं याद पड़ता कि कभी ये मुशायरा मैंने मिस किया हो। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। इसलिए कि निजाम एक ऐसी शख्सियत है जिसको मिस करके आगे बढ़ा ही नहीं जा सकता, क्योंकि वो हमेशा मिसेस के साथ ही हुआ करते हैं। हालात जो हैं वो आपके सामने हैं। बस मैं यही कहने आया हूं कि नया साल है, पिछले साल की बात ये है जो गुजर गया कि जुल्म करने वाले सब एक थे, आने वाले साल में जुल्म सहने वाले भी एक हो जाएंगे। इस दुआ के साथ आपके सामने क्या कहने सर, क्या कहने अस क्या कि कहीं पे लव कहीं पर बयां बदलते हैं, कि कहीं पे लव कहीं पर बयां बदलते हैं, जुबां वही है मगर दास्तां बदलते हैं। कहीं पे लव इतनी थोड़ी बहुत तालियां भी काम कर जाती है, कहीं पे लब कहीं पर बयां बदलते हैं, जुबां वही है मगर दास्तां बदलते हैं। और शेर कहीं पे लब कहीं पर बयां बदलते हैं और लिपट के रोते हैं शाखों से हिजरतों के सफर। लिपट के रोते हैं शाखों से हिजरतों के सफर, कि लिपट के रोते हैं शाखों से हिजरतों के सफर, परिंदे हस्बे जरूरत मकाम। क्या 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 कह रहे डॉक्टर, लिपट के रोते हैं शाखों से हिजरतों के सफर, लिपट के रोते हैं शाखों से हिजरतों के सफर, परिंदे हस्बे जरूरत मकाम बदलते हैं। और शेर खास तौर पर यहाँ शकीला अंसारी भी बैठी है, मेरे दोस्त जावेद जमाल भी हैं,
یہ حضرت شیخ مصری کا آستانہ ہے اور اسی کا فیض ہے کہ ہر سال سال کے آخری رات جو ہے یہاں پر نئے سال کی ابتدا ہوتی ہے۔ یہ نظام بھائی کا حوصلہ ہے جو ہم سب کے ساتھ ہے کہ لپٹ کے روتے ہیں شاخوں سے ہجرتوں کے سفر، پرندے حسب ضرورت مقام بدلتے ہیں اور سمندروں کی طرف دیکھنے سے کیا ہوگا، سمندروں کی طرف دیکھنے سے کیا ہوگا کہ سمندروں کی طرف دیکھنے سے کیا ہوگا، ہمارے دکھ تو وہی ہیں کہاں بدلتے، کیا کہنے کہ سمندروں کی طرف دیکھنے سے کیا ہوگا، سمندروں کی طرف دیکھنے سے کیا ہوگا، ہمارے دکھ تو وہی ہیں کہاں بدلتے ہیں۔ اور شیر دیکھیں کہ مکان جلتے ہیں اب پہلے دل جلا دے، صحافی ہیں آپ کے علاقے میں رہتے ہیں انہی کی نظر سے کہ مکان جلتے ہیں اب پہلے دل جلاتے تھے، وہی چراغ لیکن دھواں بدلتے ہیں، کہ مکان جلتے ہیں پہلے دل جلاتے تھے وہی چراغ لیکن مکان بدلتے ہیں۔ اور شیر دیکھیں کہ لپٹ کے روتے ہیں شاخوں سے ہجرتوں کے سفر، پرندے حسب ضرورت مکان بدلتے ہیں۔ اور آخری شیر کے نیا ہے سال کوئی زخم بھی نیا دے، کہ نیا ہے سال کوئی زخم بھی نیا دیں گے اسی خیال سے تیروں کماں بدلتے ہیں، کہ نیا ہے سال کوئی زخم بھی نیا دیں گے اسی خیال سے تیروں کماں بدلتے ہیں۔ ایک نئی غزل کے چند اشعار جس خاموشی سے آپ سن رہے ہیں، میری گزارش ہے اسی خاموشی سنیے، زیادہ مزہ آئے گا۔ کہتے ہیں کہ کمال فن یہی ہے شیر کہنا بس بہانہ، کمال فن یہی ہے کہ کمال فن یہی ہے شیر کہنا بس بہانہ ہے، جو اس دل پر گزرتی ہے وہ اس دل کو سنانا ہے، کہ کمال فن یہی ہے شیر کہنا بس بہانہ ہے، جو اس دل پر گزرتی ہے وہ اس دل کو سنانا ہے۔ اور ایک مطلع دیکھیں کہ ہمیں جادوگروں کے شہر میں ایک گھر بنانا ہے، ہمیں نظام بھائی آ جائیے، نظام الدین رائے صاحب، کہ ہمیں جادوگروں کے شہر میں ایک گھر بنانا ہے، بہت دیکھے ہیں دشمن دوستوں کو آزمانا ہے، کہ ہمیں جادوگروں کے شہر میں ایک گھر بنانا ہے، بہت دیکھے ہیں دشمن دوستوں کو آزمانا ہے۔ اور شیر خاص طور پر کہ میں بادل ہوں برسنا ہے کہاں معلوم ہے مجھے، کہ میں بادل ہوں برسنا ہے کہاں معلوم ہے مجھے، تیری بنجر زمینوں سے میرا رشتہ پورا، زندہ باد ڈاکٹر، کہ میں بادل ہوں برسنا ہے معلوم ہے مجھ کو تیری بنجر۔ نظام صاحب نظام بھائی شیر کہ میں بادل ہوں برسنا ہے کہاں معلوم ہے مجھ کو تیری بنجر زمینوں سے میرا رشتہ پرانا ہے، تیری بنجر زمینوں سے تیرا میرا رشتہ پرانا ہے، اور ہمیں اب دوسری ہجرت پہ کیوں مجبور کرتے ہو، کہ ہمیں اب دوسری ہجرت پہ کیوں مجبور کرتے ہو، جہاں پر ہم رکے بس سمجھ لو وہ زمانہ، کہ جہاں پر ہم رکے یہ سمجھ لو وہ زمانہ ہے، اور ہمارا نام لکھا ہے یہاں کے چپے چپے پر، کہ ہمارا نام لکھا ہے یہاں کے چپے چپے پر، یہیں اپنا نشیمن ہے یہیں اپنا ٹھکانا ہے، اور میں بادل برسنا ہے کہاں معلوم ہے مجھ کو تیری بنجر زمینوں سے میرا رشتہ پرانا ہے۔ میں آخر تک رکنا چاہتا تھا لیکن مجبوری ہے اس لیے میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، وقت ملا تو میں مشاعرے کے اختتام سے پہلے پھر ایک بار آؤں گا۔ بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب۔ یہ تھے ڈاکٹر قاسم امام صاحب،
نہ جانے کتنے شاعر اس شاداب برگد کے درخت کے نیچے سایہ دار گھنے پتوں کے نیچے استفادہ کر کے ان کو سن کر کے انہوں نے شاعری کہنا شروع کیا۔